सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची मीठी मीठी बातें, सच्ची सच्ची बातें, मीठी मीठी बातें, सच्ची सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारा प्रोग्राम है सच्ची बातें, जिसमें मुख्तलिफ सेगमेंट्स होते हैं, प्यारे प्यारे बच्चे भी मौजूद होते हैं, सवालात जवाबात का सेशन भी होता है। हम कलाम के ज़रिए भी ज़िक्र मुस्तफ़ा करने की सादत पाते हैं और प्यारे आका अलैहिस्सलाम की मुबारक ज़िंदगी से मुतालिक बहुत अच्छी अच्छी सच्ची प्यारी प्यारी बातें सुनते हैं, समझते हैं और बहुत कुछ सीखने की कोशिश करते हैं। अपने प्रोग्राम की इब्तिदा में हम दुरूद पाक की एक फजीलत को शामिल करते हैं कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ना या लिखना ये कितने शर्फ की और कितनी सादत की बात है। चुनाचे अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को फरमान है, जब जुमेरात का दिन आता है अल्लाह पाक फरिश्तों को भेजता है जिनके पास चांदी के कागज़ और सोने के कलम होते हैं। सोना चांदी कितने महंगे होते हैं। बहरहाल प्यारे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि उन फरिश्तों के पास चांदी के कागज़ और सोने के कलम होते हैं। वो क्या लिखते हैं? इरशाद फरमाया, वो लिखते हैं कौन जुमेरात के दिन और जुम्मे की रात मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ता है। तो प्यारे बच्चों, वैसे तो दुरूद पाक पढ़ना बड़ी सादत की बात है, लेकिन बिलखुसूस जुमेरात के दिन और फिर जुमेरात के दिन जब गुरूब आफ्ताब हो जाता है, यानी मगरिब का वक्त हो जाता है, सूरज डूब जाता है, तो वो जुम्मे की रात कहलाती है, यानी अगले दिन जब जुम्मा होना होता है, जिसको शब जुम्मा भी कहा जाता है। तो जुमेरात के दिन और जुम्मे की रात दुरूद पाक पढ़ना कितना सादत वाला मामला है कि जो हम दुरूद पाक पढ़ते हैं तो अल्लाह के मासूम फरिश्ते सोने के कलम और चांदी के कागज़ से लिखते हैं कि कौन प्यारे आका अलैहिस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ रहा है। तो हमें कसरत से दुरूद पाक पढ़ने का एहतिमाम करना चाहिए। मिल के दुरूद पाक पढ़ते हैं, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम सच्ची बातें में मुख्तलिफ सेगमेंट्स होते हैं। पहले सेगमेंट में हम अपने नबी रहमत शफ़ी उम्मत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे प्यारे नामों का जिक्र करते हैं और उससे मुतालिक किसी शान मुस्तफ़ा का, किसी अज़मत मुस्तफ़ा का बयान भी करते हैं। तो आज देखना है कि किस नाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हम जानेंगे, उसके मीनिंग्स जानेंगे और उससे मुतालिक क्या सुनेंगे। जी किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, अब हम अपने प्रोग्राम सच्ची बातें के पहले सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे। यहाँ मौजूद प्यारे प्यारे बच्चे मिल के हमें इस सेगमेंट का नाम भी बताएंगे भाई जी? चले मिल के बताते हैं। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम सच्ची बातें के पहले मरहले, पहले सेगमेंट का नाम है प्यारे नबी के प्यारे नाम। सच्ची बातें, सच्ची बातें। जी, प्यारे नबी के प्यारे नाम। अल्लाह ताला ने अपने महबूब अलैहिस्सलाम को बच्चों बहुत सी शानें अता की हैं, तो उन शानों को जाहिर करने के लिए बहुत सारे नाम भी अपने महबूब को अता फरमाए हैं। कुछ नामों का कुरान मजीद में जिक्र है, कुछ नामों का प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने खुद अपनी अहादीस मुबारका में तज़किरा फरमाया है। कई आप अलैहिस्सलाम के नाम ऐसे हैं जो पिछली आसमानी किताबों में भी मौजूद हैं। आपके सामने आज प्यारे आका अलैहिस्सलाम का एक प्यारा सा नाम जिक्र करता हूँ। तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे प्यारे नामों में से एक नाम है आकिब। क्या नाम है? आकिब। कैसे लिखेंगे, कौन बताएगा? सबसे पहले अली रज़ा भाई ने हाथ खड़ा कर दिया है। जी, उर्दू में बताना है कैसे लिखेंगे, फिर हम स्क्रीन पे भी देखेंगे इंशाल्लाह। आइन अलिफ कॉफ बे। माशा अल्लाह। कॉफ कौन सा, नुक्ते वाला या डंडी वाला? नुक्ते वाला। नुक्ते वाला। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे अली रज़ा भाई ने बिल्कुल दुरुस्त अंदाज में बयान किया। आप स्क्रीन पर मुलाजा कर सकते हैं, आइन अलिफ काफ और बे, आकिब। ये प्यारे आका अलैहिस्सलाम का प्यारा सा नाम है। क्या नाम है भाई? आकिब। अब इसका मतलब क्या है, कौन बताएगा? अरे अली रज़ा भाई ने हाथ खड़ा कर दिया, माशाल्लाह। जी, अली रज़ा भाई ही माशाल्लाह आज बताना चाहेंगे कि लफ्ज़ आकिब का मतलब क्या होता है। जी बताएं भाई।
सबसे आखिर में आने वाला। अल्लाह अकबर। और इनका जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह। आज अली रज़ा भाई पूरी तैयारी के साथ आए हैं। किड्स मत चल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे अली रज़ा भाई ने बिल्कुल दुरुस्त माना बयान किया है। आकिब का मतलब होता है वो जो सबसे आखिर में आए। तो आप अलैहिस्सलाम को बच्चों आकिब क्यों कहा जाता है? इसकी एक वजह यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ ज़मानों में लोगों की हिदायत के लिए, लोगों की रहनुमाई के लिए, लोगों तक हक़ का पैगाम पहुँचाने के लिए, अपने अहकामात पहुँचाने के लिए अपने प्यारे प्यारे नबियों और रसूलों को भेजा है। आदम अलैहिस्सलाम से लेके ईसा अलैहिस्सलाम तक अल्लाह के सच्चे नबी रसूल आते रहे, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम के बाद अब क़यामत कायम होने तक की इंसानियत के लिए, मखलूक के लिए, इस दुनिया और जहान के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हिदायत का सामान फरमाया और अपने महबूब आज़म यानी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को ख़ातमुन नबिय्यीन यानी सबसे आखिरी नबी बनाकर दुनिया में भेजा है। सुभान चूँकि प्यारे आका अलैहिस्सलाम सारे नबियों के बाद सबसे आखिर में दुनिया में तशरीफ़ लाने वाले हैं, नबूवत और रिसालत के सिलसिले को मुकम्मल करके ख़त्म करने वाले हैं, तो इसलिए आप अलैहिस्सलाम को कहा जाता है आकिब, सबसे आखिर में तशरीफ लाने वाले। तो ये प्यारे आका अलैहिस्सलाम के खातमुन नबिय्यीन होने का गोया कि इस नाम में बयान है कि आकिब वो होता है जिसके बाद कोई ना हो, वो सबसे आखिरी होता है। और प्यारे आका अलैहिस्सलाम अल्लाह के सच्चे नबियों में सबसे आखिरी नबी हैं। प्यारे बच्चों, ये हमारा अकीदा भी है कि अब जब प्यारे आका अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ ले आए, आप अलैहिस्सलाम ने अपना नबी होना ज़ाहिर फरमा दिया, ऐलान नबूवत फरमा दिया, तो अब आप अलैहिस्सलाम की ज़ाहिरी हयात तय्यबा में भी, आप अलैहिस्सलाम के विसाले ज़ाहिरी के बाद भी क़यामत तक अब कोई नया नबी नहीं आएगा। तो अगर खुदा न खास्ता कोई ये अकीदा रखे कि माज़अल्लाह प्यारे आका अलैहिस्सलाम के बाद भी कोई नया नबी आ सकता है, या माज़अल्लाह फ़लाँ शख्स अल्लाह का नबी है, नया नबी है, तो ऐसा शख्स दायरा इस्लाम से क्या हो जाएगा? खारिज हो जाएगा। ये हमारा ज़रूरी अकीदा है कि अब प्यारे आका अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह तबारक व तआला किसी को भी नबूवत का मनसब अता नहीं फरमाएगा। अब कोई भी नया नबी नहीं बनेगा। हाँ, क़यामत से पहले ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे दुनिया में, लेकिन वो नए नबी के तौर पर नहीं होंगे, वो तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम के दुनिया में तशरीफ़ लाने से पहले ही नबी बनकर आ चुके, तो वो पहले के नबी हैं, उनको नई नबूवत नहीं मिलेगी। और ईसा अलैहिस्सलाम भी बच्चों जो आएंगे ना दुनिया में, ज़मीन पर तशरीफ़ लाएंगे, तो वो प्यारे आका अलैहिस्सलाम की शरीयत ही का पैगाम आम करेंगे, कुरान मजीद के अहकाम ही का बयान करेंगे। गोया के प्यारे आका अलैहिस्सलाम के जानशीन और नायब होकर दीन इस्लाम और प्यारे आका अलैहिस्सलाम की शरीयत ही को आगे बढ़ाएंगे। सुभान प्यारे आका अलैहिस्सलाम के बाद कोई नया नबी नहीं आएगा। तो किड्स मत चल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला हमें अपने इस्लामी अकीदों को समझने और इसी पर कायम रहने की तौफीक अता फरमाए। अब हम अपने इस प्रोग्राम के दूसरे मरहले की तरफ बढ़ेंगे, जिसमें हम सीरत मुस्तफ़ा के कुछ पहलुओं पर गुफ्तगू करते हैं। कोई मौजज़ा या प्यारे आका अलैहिस्सलाम का या सहाबा किराम का कोई प्यारा सा वाक़या सुनते हैं और उससे बहुत कुछ सीखने की कोशिश करते हैं। तो बढ़ना है दूसरे सेगमेंट की तरफ, यहाँ मौजूद प्यारे प्यारे बच्चे उसका नाम भी बताएंगे। तो किड्स मत चैनल के नाजरीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम सच्ची बातें के दूसरे मरहले और सेगमेंट का नाम है ऐसे हमारे प्यारे नबी। सच्ची बातें, सच्ची बातें। जी, ऐसे हैं हमारे प्यारे नबी। प्यारे बच्चों, अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को बड़ा बाबरकत बनाया है। आप अलैहिस्सलाम दुआ फरमाते हैं या आप अलैहिस्सलाम किसी पर शफ़क़त फरमाते हैं तो बरकतों का, करामतों का और रहमतों का ज़ुहूर होता है। और आप अलैहिस्सलाम का जो लुआब दहन था, यानी जो थूक मुबारक था, उसमें भी अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी बरकत रखी है कि जिस खाने में, जिस चीज़ में आप अलैहिस्सलाम का लुआब दहन यानी थूक मुबारक शामिल हो जाता था, रब तबारक व तआला उसमें भी बरकत अता फरमा देता था। हदीस की किताबों में, सीरत की किताबों में ऐसे बहुत सारे वाक़यात मिलते हैं। आज आपके सामने एक वाक़या, उसका खुलासा जिक्र करता हूँ कि सहाबा किराम को भी अल्लाह तबारक व तआला ने प्यारे आका अलैहिस्सलाम के लुआब दहन की कैसी बरकत अता फरमाई हैं। एक मरतबा क्या हुआ, ग़ज़वा खंदक का मामला था, यानी मदीने के करीब जो है वो खंदक खोदी जा रही थी, गैर मुस्लिमों के साथ जंग का मामला था। तो अब
پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی وہاں موجود تھے، صحابہ کرام بھی موجود تھے، اور تقریباً 3 دن سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ کھایا پیا نہیں تھا، اور بھوک کی اتنی شدت تھی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مبارک شکم یعنی پیٹ مبارک پر پتھر باندھ رکھے تھے۔ یہ معاملہ اور ماجرا جب حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بڑے پیارے صحابی ہیں، تو ان کو بڑی تکلیف ہوئی کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو کونین کے آقا اور داتا ہیں، یہ بھوک کی وجہ سے اپنے مبارک پیٹ پر پتھر باندھے ہوئے ہیں۔ تو اب کیا ہوا، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے آقا علیہ السلام سے اجازت لے کر اپنے گھر آئے، اور جو ان کی وائف تھی یعنی کہ بچوں کی جو امی تھی، ان سے کہا کہ گھر میں کچھ کھانے وغیرہ کے لیے ہے، کچھ سامان وغیرہ ہے۔ تو ان کی جو وائف تھی، ان کے بچوں کی جو والدہ تھی، انہوں نے عرض کی کہ تقریباً 4 کلو آٹا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ کھانے کے لیے نہیں ہے۔ اب حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ایک بکری کا بچہ بھی تھا جو پلا ہوا تھا، تو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زوجہ سے ارشاد فرمایا، اپنی وائف سے ارشاد فرمایا کہ یہ جو تقریباً 4 کلو آٹا ہے، اس کو آپ گون کر رکھیں۔ اس کو آٹے کو گوندنے کا حکم دیا، اور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بکری کے بچے کو ذبح کر کے اس کی بوٹیاں بنا لی۔ اب حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ آپ یہ روٹیاں اور یہ سالن وغیرہ بنا کر رکھیں، میں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو دعوت پیش کروں گا، اور انشاءاللہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اور کچھ صحابہ کرام تشریف لائیں گے اور کھانا تناول کریں گے۔ تو ان کی جو وائف تھی، انہوں نے بھی یہی عرض کی کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو دعوت دیجیے گا اور چند صحابہ کرام کو ساتھ لائیے گا، کیونکہ تقریباً 4 کلو آٹا اور ایک بکری کا بچہ تھا جس کا گوشت ہے، تو وہ اتنا زیادہ تو سامان نہیں تھا، تو بہت زیادہ افراد تو نہیں کھا سکتے تھے۔ اب کیا ہوا، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، اور قریب جا کر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، گھر میں کچھ آٹا ہے اور ایک بکری کا بچہ تھا، تو ہم نے سالن اور روٹیوں کا اہتمام کیا ہے، تو آپ اور آپ کے ساتھ چند صحابہ کرام تشریف لائیں تاکہ کھانا تناول کر لیں۔ اچھا، جب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سنا، تو اب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں موجود سارے صحابہ کو گویا کہ دعوت دی اور اعلان فرمایا کہ اے خندق والو، چلو، جابر نے اپنے گھر پر دعوت رکھی ہے۔ سبحان اللہ۔ اب دیکھیں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حیران کہ اب ایک بکری کے بچے کا گوشت ہے، صرف 4 کلو کے قریب آٹا تھا جس کی روٹیاں بنی ہیں، تو اتنے بہت سارے صحابہ کرام کیسے کھائیں گے؟ لیکن چونکہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے لبوں سے یہ الفاظ نکلے تھے، تو اب کام برکت والا ہونا ہی تھا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ ہدایت ارشاد فرما دی کہ جب تک میں نہ آؤں روٹیاں وغیرہ نہیں بنانی، اور وہ جو ہانڈی تھی کھانے کی وہ چولہے سے نہیں اتارنی۔ تو اب بچوں کیا ہوا کہ جب نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بہت سارے صحابہ کے ساتھ، گویا کہ ایک پوری جماعت، ایک فوج تھی، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر پہنچے، تو اب آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے روٹیاں بنانے کا حکم ارشاد فرمایا، اور یہ حکم فرما دیا تھا کہ جس ہانڈی میں کھانا بن رہا ہے، سالن بن رہا ہے، اس کو چولہے سے نہ اتارا جائے۔ اب کیا ہوا، صحابہ کرام نے اس کھانے کو تناول کرنا شروع کیا، اور بچوں وہ کوئی 10 12 15 20 25 صحابہ نہیں تھے، تقریباً 1000 کے قریب صحابہ تھے۔ کتنے؟ 1000 کے قریب صحابہ کرام تھے۔ اور علی رضا بھائی، وہ آٹا کتنا تھا؟ تقریباً 4 کلو۔ اور سید جنید بھائی، کھانے میں کیا تھا، سالن میں کیا تھا؟ بکری کے بچے کا گوشت۔ ایک بکری کے بچے کا گوشت تھا، اور کھانے والے کتنے تھے؟ تقریباً 1000۔ تو یہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی برکت تھی۔ معاملہ یہ ہوا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس گندے ہوئے آٹے میں بھی، اور وہ جو سالن بن رہا تھا اس ہانڈی میں بھی اپنا مبارک لعاب دہن شامل فرما دیا، اپنا تھوک مبارک شامل فرما دیا، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں برکت کی دعا کی۔ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کی برکت سے اور لعاب دہن کے اس کھانے میں، اس آٹے میں شامل ہونے کی برکت سے اس میں اتنی وسعت ہو گئی، وہ اتنا زیادہ ہو گیا کہ تقریباً 1000 کے قریب صحابہ کرام کی جماعت نے کھانا بھی کھا لیا، آٹا ویسے کا ویسا رہا، ہانڈی ویسی کی ویسی رہی۔ سبحان اللہ۔ ایسے ہیں ہمارے پیارے نبی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو سراپا برکت والا بنایا ہے۔ آپ جس کے لیے دعا فرما دیں، جس چیز میں اپنے لعاب دہن کو شامل کر دیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس قلیل چیز کو بھی کثیر فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ یعنی تھوڑی چیز بھی کیا ہو جاتی ہے، زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو یہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی برکتوں سے دنیا اور آخرت میں حصہ پانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، لاسٹ سیگمنٹ کی طرف بڑھنے سے پہلے ہم اپنے اس پروگرام سچی باتیں میں ایک کلام کو شامل کریں گے۔ آج ہمارے ساتھ حسان اتاری بھائی موجود ہیں، کڈز مدنی چینل کے بڑے پیارے نعت خواں ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ کس شخصیت کا کلام سنائیں گے اور کون سا کلام ہمیں
یہ سنائیں گے. جی حسان بھائی کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے آپ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ علی احسانہ. تو آج کس شخصیت کا کلام سنائیں گے اور کون سا کلام سنائیں گے؟ کلام اعلیٰ حضرت. سبحان اللہ، امام اہل سنت کا کلام ہو. سارے ہی کلام اچھے نہ بھی پوچھا جائے تو سمجھ یہی آتا ہے کہ کلام اچھا ہی ہوگا. کون سا کلام ہے؟ سچی بات سکھاتے ہیں. سبحان اللہ. ہمارا پروگرام بھی کیا ہے؟ سچی باتیں. اور یہ ساری سچی باتیں کس نے سکھائی ہیں؟ پیارے آقا علیہ السلام نے. تو آج کا کلام امام اہل سنت کا ہمارے اس پروگرام کے نام سے بڑی مناسبت رکھتا ہے. مل کے اس کلام میں شامل ہوتے ہیں. سچی بات سکھاتے ہیں، سیدھی راہ دکھاتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. ساری کثرت باتیں یہ ہے، ساری کثرت باتیں یہ ہے، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. رب ہے رب ہے موتی ہے قاسم، رب ہے موتی ہے قاسم، رب ہے موتی ہے قاسم. رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے، رزق اس کا ہے کھلاتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. باپ جہاں بے سے بھاگے لوٹ وہاں پر پاتے ہیں. ماں جب اکلوتے کو چھوڑے، ماں جب اکلوتے کو چھوڑے، آ کہہ کے بلاتے یہ ہے، آ کہہ کے بلاتے یہ ہے، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا، ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں، پلاتے یہ ہے، پیتے ہم ہیں، پلاتے یہ ہے. پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. کہہ دو رضا سے خوش ہو، خوش خوش، کہہ دو رضا سے خوش ہو، خوش رہ، کہہ دو رضا سے خوش ہو، خوش رہ، کہہ دو رضا سے خوش ہو، خوش رہ. مجدہ رضا کا سناتے یہ ہے، مجدہ رضا کا سناتے یہ ہے،
سچی بات سکھاتے یہ سیدھی راہ دکھاتے ماشاءاللہ ہمارے حسان بھائی نے کلام اعلیٰ حضرت کو بڑے پیارے انداز میں پڑھنے کی کوشش کی. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کلام کی ہمیں برکت عطا فرمائے. تو کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اب ہم اپنے اس پروگرام کے بالکل لاسٹ سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے، جس میں ہم سوالات جوابات کا سیشن کریں گے. یہاں موجود پیارے پیارے بچے ہمیں سوالات کے جوابات دینے کی کوشش کریں گے. کوسچنز کیے جائیں گے، ان کے آنسرز ہوں گے، اور سوالات و جوابات کے ذریعے ہم سیرت مصطفیٰ کی بہت ساری پیاری پیاری باتوں کو سننے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے. جی تو کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اب ہم اپنے اس پروگرام سچی باتیں کے تیسرے اور لاسٹ سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے، اور یہاں موجود پیارے پیارے بچے ہمیں اس کا نام بھی بتائیں گے. عزیر بھائی بتائیں گے؟ جی چلیں مل کے بتائیں گے. کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، ہمارے اس پروگرام سچی باتیں کے تیسرے اور لاسٹ سیگمنٹ کا نام ہے میرے پیارے نبی. سچی باتیں سچی باتیں. جی میرے پیارے نبی. تو سیدھی جانب ہمارے ساتھ ایان بھائی موجود ہیں، ان سے ہم پہلا سوال کریں گے. کیسے ہیں ایان بھائی؟ ٹھیک ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. ماشاءاللہ. پہلا سوال آپ سے کریں گے ہم، اور سوال بہت آسان ہے. 3 آپشنز بیان کروں گا، توجہ سے سنیں گے. سوال یہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کی خبر سب سے پہلے کس صحابی کو دی تھی؟ جب ہجرت کا حکم آیا تھا تو سب سے پہلے آپ علیہ السلام نے کس صحابی کو یہ خبر دی تھی کہ ہجرت کرنی ہے؟ پہلا آپشن یہ ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. دوسرا آپشن یہ ہے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ. اور تیسرا آپشن ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ. سوچ سمجھ کے بتا رہے ہیں آپ؟ سبحان اللہ. اور ان کا جواب درست ہے. پیارے آقا علیہ السلام نے سب سے پہلے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہجرت کی خبر دی، اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے آقا علیہ السلام کے ساتھ ہجرت میں اس سفر میں کیا تھے؟ آپ کے رفیق تھے. سبحان اللہ. جی سید جنید بھائی آپ سے سوال ہے، اور سوال آسان ہے. سوال یہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا مزار شریف کس شہر میں ہے؟ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا مزار کس شہر میں ہے؟ پہلا آپشن یہ ہے مکہ شریف، دوسرا آپشن ہے مدینہ شریف، اور تیسرا آپشن ہے ملک شام. مدینہ شریف. جی جنید بھائی نے جواب دیا، اور ان کا جواب درست ہے. جی. سید جنید بھائی کے بعد اب ہم سوال کریں گے سید عزیر بھائی سے. ماشاءاللہ آج سادات کرام دو سید زادے موجود ہیں. سید عزیر بھائی آپ سے سوال یہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اعلان نبوت سے پہلے کتنے تجارتی سفر کیے تھے؟ پہلا آپشن یہ ہے کہ 1 سفر فرمایا تھا، دوسرا آپشن یہ ہے کہ 2 سفر فرمائے تھے، اور تیسرا آپشن یہ ہے کہ 3 سفر فرمائے تھے. اپنا نبی ہونا ظاہر کرنے سے پہلے تجارت کی غرض سے ٹریڈنگ کے لیے آپ علیہ السلام نے کتنے سفر کیے تھے؟ کتنے ٹریول تھے؟ 1 2 یا 3؟ 3. اور ان کا جواب درست ہے. ماشاءاللہ. سید عزیر بھائی کے ساتھ علی رضا بھائی موجود ہیں، اور علی رضا بھائی سے بہت آسان سوال کروں گا میں. سوال یہ ہے علی رضا بھائی، وہ کون سے صحابی ہیں جنہوں نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی تقریباً 10 سال خدمت کرنے کا شرف پایا ہے، اور انہیں خادم رسول ہونے کا شرف یوں ملا کہ انہیں صحابہ کرام میں بھی خادم رسول کے نام سے پہچانا جاتا تھا؟ یعنی ان کا یہ ٹائٹل تھا، گویا کہ لقب تھا خادم رسول. ویسے تو سارے صحابہ ہی پیارے آقا علیہ السلام کے خادم تھے، لیکن وہ ایک اسپیشل صحابی ہیں جن کا ٹائٹل ہی کیا ہے؟ خادم رسول. اسی ٹائٹل سے وہ پہچانے جاتے ہیں. وہ کون سے صحابی ہیں؟ پہلا آپشن یہ ہے کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ، دوسرا آپشن ہے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تیسرا آپشن ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت انس بن مالک. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کا جواب درست ہے. اچھا پیارے بچوں، ان کا نام بعض لوگ یوں پڑھتے ہیں، یوں کہتے ہیں انس. تو انس نہیں ہوتا، کیا ہوتا ہے؟ انس. الف کے اوپر بھی زبر ہے، نون کے اوپر بھی کیا ہے؟ زبر ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقریباً 10 سال پیارے آقا علیہ السلام کے
خادم کی حیثیت سے حضور کی بارگاہ میں 10 سال گزارے ہیں تو آپ کو خادم رسول کا ٹائٹل دیا جاتا ہے۔ جی احسان بھائی، آپ نے ماشاءاللہ کلام سنایا، اب ہمارے سوال کا جواب بھی دیجیے۔ آپ سے سوال یہ ہے کہ کس سال حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی تھی؟ اس سال کا نام کیا تھا؟ وہ سال عام الفیل تھا، عام الحزن تھا یا عام الرماد تھا؟ عام الفیل۔ عام الفیل تھا، اور ان کا جواب درست ہے، یعنی وہ سال جس میں ہاتھیوں والا واقعہ ہوا تھا، جس واقعے کا بیان قرآن مجید کی سورہ فیل میں بھی موجود ہے۔ تو کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اسی کے ساتھ ہمارا یہ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچا۔ انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں ہم سچی پیاری پیاری باتیں لے کر دوبارہ پیارے پیارے بچوں کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کڈز مدنی چینل، ہمارا مدنی چینل۔ سچی باتیں، سچی باتیں، سچی میٹھی میٹھی باتیں، سچی سچی باتیں، میٹھی میٹھی باتیں، سچی سچی باتیں، سچی باتیں، سچی باتیں۔ بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا، آ گیا۔